CID रिपोर्टिंग इस्लाम आबाद। ये लोगों से जानना चाहते हैं महंगाई के बारे में। आप लोग कारी साहब क्या कहते हैं महंगाई के बारे में? सर हम ये कहते हैं कि ये हुकूमत जो रोज बदलती है इसके पीछे जिन लोगों के हाथ है वही लोग जालिम है, क्योंकि आवाम का किसी को ख्याल नहीं है और किसी किस्म का इंसाफ नहीं है। ऐसा ना हो कि लावा फट पड़े और ना हुकूमत बचे और ना हुकूमत के पीछे जो सपोर्टर है वो बचे। इससे पहले कि हम लोगों का सब्र जो है पैमाना लबरेज हो, और उससे पहले जो है अरबाब इख्तियार को सोचना चाहिए कि आवाम जो है आवाम इंतहाई परेशान है और किसी दोराहे पर खड़े हैं, कुछ करना चाहते हैं, लेकिन ये कि हुकूमत को चाहिए और अरबाब इख्तियार को चाहिए कि गरीबों का ख्याल रखें और इस मुल्क को जो है खेल का मैदान न बनाए। खुदारा अभी तो खेल का मैदान बना हुआ है। आप क्या कहते हैं कि इलेक्शन हो तो आप लोग किधर जाएंगे? सर इलेक्शन फौरी तौर पे होने चाहिए और शफाफ इलेक्शन होने चाहिए और बगैर किसी मतलब ये कि बगैर खुफिया हाथ के इलेक्शन होने चाहिए, आवाम की मर्जी से होने चाहिए और जो आवाम चाहती है वही फैसला हुकूमत को भी तस्लीम करना चाहिए, अदालतों को भी और पाकिस्तान के अफवाज को भी। हर ग्राम के गरीब भी परेशान है, गरीब बिल्कुल तबाह है जी, बिल्कुल तबाह है। हाँ, इनका कहना है कि गरीब तबाह है, बर्बाद है। ये बाबा पश्तो में कहना चाहते हैं, ये इनकी लैंग्वेज है। सुने बाबा जी को। गरीब तबाह है, बिल्कुल लगा है यार। ग्राम बेरा मुश्किल है पाकिस्तान की। ये महंगाई इतनी बढ़ गई जी, यहाँ से मुल्क में कोई गवर्नमेंट नहीं, कोई वज़ीर आज़म नहीं, कोई वज़ीर आला नहीं है, कोई गवर्नर नहीं है। ऐसा इलाका लग गया ये काला ढाका बिजली गवर्नमेंट नहीं होंगी। सही महंगाई इतना तो गरीब आदमी जो ना आजकल ढाका जो है ढाका लग दे तो गरीब जो है। दो दिन भी यहाँ बाजार में डकैती हुई है, क्या ये महंगाई की वजह से हुई है? महंगाई से लोग भूखे हो तो क्या असर नहीं करते जी, बच्चे भूखे हो तो खुदकुशी कर लेते। ये दमा इस भी की कर रहे हैं। ये आप सुन रहे हैं, ये कह रहे हैं कि महंगाई इस वजह से ढाका पड़ा है कि इंतजामिया नहीं है और रोना धोना पड़ा हुआ है। ठीक है, जब ऐसे ही महंगाई होगी तो ऐसे ही डकैती और हालात खराब होंगे, बिल्कुल आम हो जाएंगे। लोग मार्केट वाला परेशान है भाई, अपने उगराई नहीं करके डर लग दे, हर लोग बस पिस्टल पकड़ के। कोई गवर्नमेंट नहीं तो कोई पूछने वाला नहीं है, कोई ऐसे सीचो नहीं, कोई ईसी नहीं, बाजार में कोई पूछने वाला नहीं है। हर दुकानदार भी अपनी रेट है, एक दुकानदार में 5000 रुपए रेट है, दूसरे दुकानदार को अटे 5200 रुपए रेट है। तंग आ गई है, सख्त परेशान है इस महंगाई से जी। और कभी उगी के इलाके में कोई डकैती भी पहले नहीं हुई जी, इसी महंगाई की वजह से चोरियां डकैती भी बहुत ज्यादा हो गई हैं जी, और हर आदमी परेशान है। और उस जो नई फेडरल हुकूमत आई है इसने लोगों को तबाह करके रख दिया है जी। हर आदमी परेशान है जी, समझना। तो मेरा मानी करके अल्लाह ताला इसको गौर करे और नई हुकूमत को आवाम पे। अगर इलेक्शन हो जाए तो क्या कहते हैं आप इलेक्शन के बारे में? फिर आपका क्या ख्याल है? इलेक्शन हो जाए तो इंशाल्लाह इमरान खान को वोट देंगे हम। के बारे में ये कहना चाहता हूँ कि भाई आप खुद ही देख लें, जो चीज आज से 1 महीना पहले 110 की थी या 220 की है, जो चीज 200 की थी वो 500 की हो गई है। गरीब बंदा अब किधर जाएगा? मैं इधर काम करते, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। जब 2018 में इधर काम करता था ना तो मैं 50,000 60,000 मेरी आमदन थी और मेरा खर्चा तो 10 से 15,000 था। आज मेरी 30,000 आमदन है और 60,000 मेरा खर्चा है। मैं 10 साल काम किया, मैं 1.5 लाख का कर्जा लगा हूँ इस हुकूमत की वजह से। आप काम क्या करते हैं? मैं इधर काम करता हूँ, सफाई मैं करता हूँ, सोने की सफाई करता हूँ। इसके बावजूद सोने की सफाई करते हैं आप? इसके बावजूद मेरे ये हालात है। और जी बाकी गरीब आवाम है जो मजदूरी करती है क्या बनेगा? फिर सब लोगों को बस एक ही काम था, बस शेर आएगा शेर आएगा शेर आ गया। 35 साल लोगों ने शेर को देखा नहीं है कि शेर ने हमारा हाल क्या कर दिया रहकर। जब आटा 1600 रुपए का था तो सब लोग कहते इमरान खान ये कर दिया, इमरान खान वो कर दिया। आज 3000 कितने गया मौलाना फजल मारो, कितने की पेटीएम, कितने की वो सारी कमाते जो बहुत इतनी महंगाई है। अब तो कोई भी नहीं बोल रहा। पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ इस पाकिस्तान को अल्लाह चला रहा है, इसको बना नहीं चला सकता कोई भी। पाकिस्तान में सिर्फ एक इमरान खान ऐसा बंदा है जो पाकिस्तान के लिए उम्मीद किरण है, जो पाकिस्तान को इन दोनों से और इस महंगाई से निजात ला सकता है। वरना अगर इनको दोबारा मौका मिला तो खुदा कसम से सुना तो कल ही अपनी चोरी इधर हुआ दिन जा रहे लोग हर जगह हर रोड पर ये काम होगा। लोग बच्चों को तो भूखा नहीं रखेंगे अपने।
یہ آپ نے سنا انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اس ملک کو صرف اللہ کی ذات چلا رہی ہے، ورنہ اس ملک کی کوئی امید نہیں ہے. اور یہ چوری اور ڈکیتی پہ زیادہ لوگ بات کر رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے کل کا کوئی حادثہ ہے یا دن کے وقت ہے. یہ کیا کریں گے؟ یہ ریڑھی والے بیٹھے ہیں ادھر، ریڑھی والے بیٹھے ہیں ادھر، ایک تو نیا ٹیم ریڑھی اٹھاؤ. جب ان کی ریڑھی اٹھائیں گے یہ کدھر جائیں گے؟ یہ مزدوری کہاں سے کریں گے؟ پھر یہ بھی یہی کام کریں گے نا. کسی کو 200 ملے، کسی کی 500 ملے، کھڑا رہے، جس کو نہیں ملتا جائے. وہ سامنے کتنی ریڑھی لگی، کوئی اٹھانے والا ہے بندہ ادھر؟ یہ سب کا اپنا مزاج ہے. میں بھی ہاں ہوں، ابھی سب لوگ ادھر ہاں ہیں. غریب بندے کوئی پوچھنے والا نہیں ادھر. غریب کا کہتے ہیں. صدر صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سابقہ صدر بھی رہ چکے ہیں آپ اس بازار کے. جی الحمدللہ میں سابقہ صدر رہا ہوں. میں تو یہی کہوں گا کہ موجودہ دور میں بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے اور غریب عوام جو ہے وہ پس رہے ہیں. کل بھی اس طرح واقع ہوا ہے کہ بازار میں سرعام مطلب ایک دکاندار ایک تاجر کو لوٹ لیا گیا ہے. الہ آباد کی پولیس نے بہت بڑی جانفشانی سے اس آدمی کو پکڑ لیا ہے. یہ پولیس کی بہادری ہے اور اس کی مبارکباد ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آخر اس مہنگائی کو کیسے کم کیا جائے گا؟ یہ عوام کس طرح مطلب گزارا کریں گے؟ کس طرح روٹی کھائیں گے؟ کس طرح یہ اپنا بسر کریں گے؟ مجھے حکمرانوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنی عیاشیاں ختم کریں، اپنی عیاشیاں کم کریں اور اس عوام کے لیے مہنگائی کو کم کریں تاکہ عوام سکھ کا سانس لے سکے. میں یہی کہوں گا کہ کوشش کریں کہ بھائی حکمران جو ہے وہ اپنی عیاشیوں کو ختم کریں تاکہ غریب عوام جو ہے وہ اپنے گزر بسر کر سکے. شکریہ. یہ صدر صاحب تھے، سابقہ صدر بھی رہ چکے ہیں سیف رحمان بھائی. ان سے ابھی ہم نے پوچھا، انہوں نے بڑے تحمل اور بڑے حالات سے بات کی اور کہا کہ کل والے چور جو ہیں پکڑے گئے ہیں. پولیس نے بڑی اچھی کارکردگی کی ہے. پولیس والوں نے اچھی کارکردگی کے لیے اچھا ہونا چاہیے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تاجران برادری کیا کہتی ہے؟ صدر صاحب تاجران تو بہت زیادہ اس مسئلے میں بہت زیادہ پریشان تھے کہ بھائی یہ بازار کو تاجروں کو دن دہاڑے لوٹنا شروع کر دیا گیا ہے. اس لیے بہت زیادہ تشویش تھی. لیکن یہ کہ پولیس والوں نے خاص کر جو ہمارے سچو صاحب ہیں جاکر شاہ صاحب، ان کی مطلب دوڑ بڑھنے کی کوشش کی وجہ سے چوروں اور ڈاکوں کو پکڑ لیا گیا ہے. تو اطمینان کر رہے ہیں سارے تاجر کہ بھائی ہمارا تحفظ کرنے والا کوئی ہے. تو لیکن یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلے بار بار ہوتے رہے گے. پولیس کب تک لوگوں کو پکڑتی رہے گی؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ مہنگائی کے لوٹنے کے اسباب ختم کیا جائے تاکہ لوگ لوٹنے چھوڑ دیں، لوگ اپنے اپنے رزق کمائیں اور اپنی حلال کی روزی سے خود کھائیں، کسی کو لوٹنے کا موقع نہیں ملے. اگی بھائی نے تو غریب کی کمر توڑ دی ہے اور خاص کر کے اگی نے تو ہر دکان کا اپنا ہی ریٹ ہے اور بازار کا کوئی چیک بیلنس ہے ہی نہیں اور اپنا ہی ریٹ لگا رہے ہیں ہر دکاندار. یہ جس سے بھی انٹرویو کیا ہے وہ یہی کہتے ہیں اگی کا کوئی چیک بیلنس نہیں ہے اور دکانداران حضرات جو ہیں تاجران اپنے ریٹ پہ چل رہے ہیں. یہ ان کی بات سنیں. جو یہ ہے کہ ادھر ایک دکان پہ ریٹ لو تو وہ اور ریٹ ہے، وہی چیز دوسری دکان پہ 100 روپے مہنگی دے رہے ہیں. تو یہاں تو کوئی مطلب نظام ہی نہیں ہے اور غریب لوگ تو مر رہے ہیں، بھوک سے مر رہے ہیں. اور بازار کا صدر پوچھتا نہیں ہے یا کوئی اور اہلی یا کوئی ایسی بات نہیں ہے؟ یہ یوپی میں تو ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. وہ چھرگے چوک سے لے کر آگے تک ہر دکان کا اپنا ریٹ ہے. ہر دکاندار اپنی منمانی ریٹ لگاتا ہے اور مطلب ہے کہ کوئی ان کا نظام نہیں ہے، نہ کوئی ریٹ کا کوئی سسٹم ہے. تقریباً لوگوں کی یہی شکایات ہیں کہ یار یہ یہاں بازار میں جو ہے اپنے ریٹس رکھے ہوئے ان لوگوں نے. پوچھتے ہیں ان سے اور بھی. جی یہ اس مہنگائی کو کم سے کم حکومت کا کام ہے کہ ان کو چیک اینڈ بیلنس کریں. یہاں خاص کر کے اگی کا پورے پاکستان سے ایک علیحدہ سسٹم ہے. یہاں بالکل کوئی مطلب چیک والا نظام ہی نہیں ہے. ہر دکاندار اپنی مرضی کر رہا ہے. جس پر کے زمین عمل دا سے نور زیا سبحان اللہ خپل عمل دا سے نور اللہ دې نور راوړي دا کوم غریب عوام دې دونه زمال حکومت راشي یقین په خدای کا دا حکومت لری گئی دا خدای تباہ برباد کی دا حکومت دی اللہ ذلیل کی څنګه موږ ذلیل خدا سي اللہ تو ذلیل کی. اگر الیکشن ہوا تو آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ جو الیکشن چھی دا تاسو بسی کا وای حلقہ نن عمران خان له وکړو دا تاسو اورېدو دا سړی خپل دل کړه شریف شهباز شریف ویوم نه څه خبره ده
یہ کوئی آدمی ہے، یہ تو انسان کا بچہ یہ نہیں، یہ تو سارے چور ہے بہن چور، کنجر مکہ اور سزا ہوا ہے. سارے چور ہے، سارے چور ہے. اپنے جیب بھر کے لے کے جاتے ہیں بس. ان کا کہنا ہے کہ اپنے جیبیں بھر لیتے ہیں اور غریب عوام کا بالکل بھی نہیں سوچتے. ان لوگوں کو چاہیے غریب عوام کا سوچے اور یہ بات سنیں ان بھائی کی. مزدوری نہیں ہے غریب لوگوں کا، سارا یہ چھوڑتے بھی نہیں ہے گاڑی والے کو، بولے اٹھاؤ ریڈی بھی اٹھاؤ اپنا. کوئی کیا کر رہے، کوئی کیا کر رہے یار، غریب آدمی کا کوئی خیال نہیں کر رہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ اوبی کی عوام، اوبی کے ناظرین، یہ عوام بازار لوگوں کو سنا آپ لوگوں نے، دیکھا آپ لوگوں نے یہ اوبی کی عوام کیا کہہ رہی ہے. پٹھان بھی ہیں، ایمکو بھی ہے، یہاں 4-5 زبانیں مکس ہیں، لیکن جو بھی رو رہا ہے مہنگائی کی وجہ سے رو رہا ہے. مہنگائی کو اتنا بڑھا دیا ہے کہ لوگ اپنے بچوں کے لیے آٹا خریدنے کے لیے مجبور ہیں، لوگ اپنے بچوں کے لیے ڈالڈا خریدنے کے لیے مجبور ہیں، اور اوپر سر پہ روزے بھی آئے ہوئے ہیں. گورنمنٹ کو چاہیے کہ کچھ ان لوگوں کے ساتھ، غریب حلقان کے ساتھ اچھا کرے، اور اچھا کرنے کی ضرورت بھی ہے کیونکہ آپ گورنمنٹ ہو.